ختم کر دیا اور جیسے ہی ختم کیا آگے بڑھے اب کنس کی سبھا لگی ہے کنس ڈر رہا ہے کہنے لگا پہرے دارو بولو مہاراج ہمارے لیے بھی مانگی جا رہے ہیں تمہیں معلوم ہونا چاہیے کو ہمارا کالا سن لیا سن لیا ایسا کرو میرا کال اندر نہیں آ جائے ٹھیک ہے مہاراج مین گیٹ پہ کھڑے ہو جا مین گیٹ پہ تو کھڑے ہوگا مہاراج ہم تو نہیں کھڑے ہوں گے تم ہمارے کون ہو ہم وفادار کتا ہے ٹھیک ہے ایسا ہے کوئی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے میرا کال آ رہا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے مہاراج وہ میرے پاس تک نہیں آئے تمہارے پاس آئے نا ہاں تو ٹھیک ہے مہاراج کچھ بھی کرنا تم مر جانا لیکن کال نہیں آنا چاہیے مہاراج ہم نہیں مریں گے مہاراج تمہارا کال بھی نہیں چاہیے یہ اپنے کمار 21 روپے بھیج رہے ہیں انہوں نے کچھ لکھا ہے ایک ہولی کے بارے میں جو ہمارے گرو جی نے گائی ہے جیو بازار موئے کندنی